होम्योपैथिक आर्ट ई लर्निंग सीरीज में खुश आमदीद। आज हम एक ऐसा उन्वान स्टडी करने जा रहे हैं जिसे गैर होम्योपैथिक हल्का में अमूमन क्यास आराई, असातीरी यानी देवमाराई, अफसानवी और खुराफाती वहमालूद गुमान करार दिया जाता है। आज हम उसी मुतनाज़ बहस का मुकम्मल जायजा लेंगे कि क्या अमराज वाकई मनफी सोच और गुनाह का नतीजा है। चंद एक मिसालों से आगाज करते हैं। जिस तरह रोड पर गाड़ी चलाते वक्त या जेब्रा क्रॉस लाइन से गुजरते वक्त येलो लाइट, रेड लाइट, ग्रीन लाइट में से किसी भी रंग की लाइट और रोड पर लगे इंतबाह व दीगर सिंबल्स का लिहाज रखकर ना चलना हादसा तो जुर्माना अदा करने का सबब बन जाता है, क्योंकि ये ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी के जुमरे में आता है। ताहम अगर ट्रैफिक कवानीन के मुताबिक चला जाए तो हादसा तो जुर्मानों से बचा जा सकता है। आज के इस तेज रफ्तार दौर में हर शख्स शॉर्टकट तलाश करता है, लेकिन हकीकत तो यही है कि किसी भी किस्म के कोई शॉर्टकट्स नहीं होते। अगर कोई किसी किस्म का शॉर्टकट पैदा करने या अपनाने का सोचे तो दर हकीकत यही मनफी सोच है, और अगर वो इस शॉर्टकट पर चल पड़े तो यही गुनाह है, जुर्म है, यानी मौजूदा मुकर्ररा कवानीन की खिलाफ वर्जी। मसलन कोई रातों रात अमीर हो जाने की चाह में चोरी करता है, डाका डालता है, तो क्या होगा? आखिर कभी तो कानून की गिरफ्त में जरूर ही आएगा और कानून से उस गुनाह यानी जुर्म की किए गए गुनाह के मुताबिक नरम या सख्त सजा जरूर देगा, और हर सजा ज़हनी, जज्बाती और तबई हालतों में भी बिगाड़ जरूर डालेगी। अब एक आखिरी मिसाल भी देख लीजिए कि अगर कोई शख्स शॉर्टकट्स ना अपनाते हुए हक हिलाल की मेहनत मजदूरी करके कमाता है तो हो सकता है कि उस हासिल शुदा उजरत से उसे अमीर होने में वक्त लगे, लेकिन वो कानूनी सजाओं, फिजिकल नुकसानात से भी जरूर महफूज रहेगा। अब इन्हीं मिसालों की रोशनी में मनफी सोच और गुनाह के नतीजे में अमराज के बारे में जरा सोचिए तो सारा मुतनाज़ा मामला बमे मंतक बिल्कुल वाज़े और साफ नजर आएगा। मनफी सोच से गुनाह और गुनाह से अमराज यूं सरजद होते हैं कि पहले ख्वाहिश पैदा होती है, फिर यह ख्वाहिश हवस में बदल जाती है और यूं ये किरदार पर असरअंदाज होती है। ख्वाहिश को हम नफसानी अमल कहते हैं जिसकी इब्तदा दिमाग और हवास से होती है। हवास को जज्बाती अमल कहते हैं और ये दिल की सेहत से ताल्लुक रखती है। इसी तरह ही किरदार का ताल्लुक तबई अमल और निज़ाम जिगर से करार पाता है। यूं ये तमाम अफ़ाल एक खास सर्कल से जुड़े होते हैं, बिल्कुल इसी तरह से ही कि जिस तरह दिमाग, दिल और जिगर का एक दूसरे से बाहमी ताल्लुक और रिश्ता होता है। दिमाग से मुतल्लिक बिगाड़ को हम मेंटल डिजीज कहते हैं, दिल से मुतल्लिक बिगाड़ को हम इमोशनल डिजीज कहते हैं। ये मेंटल और इमोशनल डिजीज दोनों ही कुव्वत मुदाफ़ियत यानी इम्यूनिटी सिस्टम या कुव्वत हयात को मुतासिर करती हैं। कुव्वत मुदाफ़ियत में बिगाड़ के नतीजा में फिजिकल डिजीज लाहक होती है, और हमेशा याद रखेंगे फिजिकल डिजीज यानी तबई बिगाड़ हमेशा कुव्वत मुदाफ़ियत को मुतासिर करके या कुव्वत मुदाफ़ियत से मुतासिर होकर ही होता है। यानी कुव्वत मुदाफ़ियत हमेशा या तो अमराज लाहक होने से पहले मुतासिर होगी या फिर अमराज लाहक होने पर मुतासिर होगी। इन दोनों सूरतों में किसी के भी रहते अमराज हमेशा कुव्वत हयात में खला पड़ जाने की वजह से ही मुतासिर करते हैं। इस खला की वजह से तमाम अक़साम के अमराज जिस्म में बासानी दाखिल हो जाते हैं। मसलन मोरूसी अमराज, मुत्तहदी अमराज, आम अमराज यानी कॉमन डिजीज, ज़हनी व जज्बाती अमराज, साजिशी व जबरी इक़दामात के नतीजे में लाहक अमराज और हादसाती अमराज। मोरूसी, मुत्तहदी, आम और ज़हनी व जज्बाती अमराज हमेशा तभी लाहक होंगे कि जब कुव्वत हयात में खला पहले से मौजूद हो, और हादसाती, साजिशी व जबरी और ज़हनी व जज्बाती अमराज हमेशा लाहक होकर ही कुव्वत हयात में जबरी खला पैदा कर डालते हैं। यहाँ पर काबिल गौर नुक्ता यह है कि सिर्फ ज़हनी व जज्बाती हालतों की अक़साम ही कबल अमराज और बाद अमराज कुव्वत हयात में खलल पैदा करने का सबब बनती है।
ذہنی و جذباتی یعنی مینٹل اور ایموشنل حالتوں میں سر فہرست غم، غصہ، لالچ، دھوکہ، ڈر، صرف یہی نہیں بلکہ حسد اور تمام طرح کے دیگر اقسام کے احساسات و جذبات بھی شامل ہیں۔ مثلاً احساس ندامت، پچھتاوا، احساس کمتری اور احساس برتری وغیرہ، یہ تمام احساسات و جذبات قوت حیات یعنی قوت مدافعت میں بگاڑ پیدا کرنے کا سبب بن کر جسم میں بایولوجیکل چینجز، ایکیوٹ اور کرونک کنڈیشنز پیدا کرتے ہیں، اور ان تمام حالتوں کا براہ راست اثر طبعی یعنی فزیکل صحت پر ہی پڑتا ہے۔ تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ نفسانی اور جذباتی افعال ہی امراض کے مرکزی و ثانوی ذمہ دار ہیں۔ ذرا مزید تفصیل کی طرف بڑھتے ہیں کہ نفسانی خواہش کس طرح ابھرتی ہے۔ آدمی سب سے پہلے کسی چیز کے بارے میں یا تو کہیں سے سنتا ہے یا خود دیکھتا ہے یا اس کی مہک و خوشبو کا قائل ہو جاتا ہے، یا اس کے دلکش احساس کو چھو کر اس کا دیوانہ ہو جاتا ہے، یا پھر چکھ کر اس کے ذائقے میں، یا پھر ان تمام حواس کے سحر میں کہیں کھو جاتا ہے، اور اس خواہش کو حقیقت میں پانے کے لیے جائز ناجائز قدم اٹھانے سے بھی دریغ نہیں کرتا، پھر چاہے جھوٹ بولنا پڑے، دھوکہ دینا پڑے، زور زبردستی یا جبر کرنا پڑے، یا پھر اپنی ساری دولت ہی کیوں نہ لٹانی پڑ جائے۔ نتائج ہمیشہ طبعی کردار کو ہی بھگتنے پڑتے ہیں، اور یہ نتائج ان دو اقسام میں سے کسی ایک پر ہی مبنی ہوتے ہیں، یعنی مثبت اثرات یا منفی اثرات۔ ان مثبت و منفی اثرات کے فلسفے کو زیادہ تر ماہرین نے مختلف مذہبی فکر و نقطۂ نگاہ اور ببلیکل تھیولوجی میں موجود امراض کی مختلف مثالیں دے کر سمجھایا ہے۔ یہاں پر میں بھی ان کی طرح ہی ببلیکل تھیولوجی میں سے ہی ذرا منفرد و مختلف، واضح اور آسان انداز میں ایک مدلل تھیوری پیش کرتا چلوں۔ ذرا غور فرمائیے گا۔ خالق کائنات نے حضرت انسان کی تخلیق فرمائی اور اسے اپنی قربت میں رہنے دینے کے علاوہ دیگر سہولیات کے ساتھ ساتھ ہر نعمت خداوندی کو کھانے پینے اور اپنی مرضی کے مطابق جینے کی آزادی عطا کی، لیکن سوائے ایک پھل کو کھانے کی ممانعت کے، یعنی کچھ کھانا پینا اور رہن سہن ہی ابتدائی قانون فطرت اور حفظان صحت کے اصول مقرر ہو کر یہ وضاحت ہوئی کہ خلاف ورزی کی سزا موت ہوئی، لیکن حضرت آدم ایک دشمن یعنی شیطان کے بہکاوے میں آ کر وہی ممنوع پھل کھانے پر للچا کر آمادہ ہو گئے، یعنی ان کی خواہش اور جذبات نے انہیں قانون فطرت کی خلاف ورزی کرنے پر مجبور کر ڈالا۔ نتیجہ میں جسم دھیرے دھیرے اپنی فنا یعنی موت کی جانب بڑھتا چلا گیا، اور موت کسی صورت نہ ٹل سکی۔ تھیولوجیکل تشریحات میں موت کا مطلب ایک خاص یا موجودہ مقام سے نکالا جانا، دکھ تکلیف اور موجودہ حالت کا ختم ہونا بھی وضاحت کیا جاتا ہے۔ بالکل اسی تھیولوجیکل بیان کے مطابق آج بھی جب ہم قانون فطرت یعنی حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور اپنی خواہشوں اور جذبات کو خود پر حاوی ہونے دیتے ہیں، تو ہمارے جسم میں بھی دھیرے دھیرے فطری بگاڑ ہو کر خلیات و نظامات بدن میں موت اور کمزوری لاحق ہو جاتی ہے، اور ہم بیمار پڑ جاتے ہیں اور آخرکار مر جاتے ہیں۔ طبی طور پر ہم ان نتائج کو فطری و غیر فطری مرضیاتی حالتوں میں منقسم کرتے ہیں۔ نوٹ فرما لیں، فطری مرضیاتی حالتیں یعنی ایک تخلیق اور آدم زاد ہونے کی وجہ سے موروثی جرم کے طور پر لاحق موروثی انجام، اور غیر فطری حالتیں یعنی لائف سٹائل سے جڑی ایسی تمام حالتیں کہ جو مصنوعی اور حفظان صحت کے قوانین کے برعکس ہوں۔ اس مختصر بحث سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ حفظان صحت کے اصولوں و قوانین کی خلاف ورزی کرنے کو منفی سوچ اور گناہ کہا جاتا ہے، اور اسی کے نتیجے میں جسم کی طبعی حالت پر منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ طبی نقطہ نگاہ سے مثبت سوچ کا مطلب ہے فطری طرز حیات، اور منفی سوچ اور گناہ کا مطلب ہے غیر فطری طرز حیات، جس میں ہر قسم کے جائز و ناجائز اقدامات اور خواہشوں اور دیکھا دیکھی کے جال میں پھنس جانا بھی شامل ہے۔ اگر صرف مذکورہ والا تصویری مثالوں کو ہی سمجھ لیا جائے تو بھی منفی سوچ اور گناہ کے
ہماری جسمانی صحت پر ہونے والے مضر اثرات کو بآسانی سمجھا جا سکتا ہے، اور یہ بھی کہ ہومیوپیتھک فلسفہ میں درج منفی سوچ اور گناہ سے امراض لاحق ہونا کس طرح درست فلسفہ ہے۔ اگلے سیشن تک اپنے فیسلیٹیٹر ہومیوپیتھک ڈاکٹر یونس کشالی کو اجازت دیں۔ پازیٹیو رہیں تاکہ تندرست و صحت مند رہیں۔ اللہ نگہبان۔